बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शराजी। प्रोग्राम है फैसला आवाम का। जो इत्तलात आ रही हैं शुमाली वज़ीरिस्तान से या वज़ीरिस्तान से, वहाँ पे इत्तलात यही है कि एक ऑपरेशन, जिसे कि ऑपरेशन का नाम नहीं दिया गया, एक सर्जिकल ऑपरेशन का आगाज किया गया। इसका बैकलैश क्या होगा, इसके असरात क्या मुरतब होंगे, क्या पॉलिटिकल गवर्नमेंट इसके जो असरात हैं उनको सहार पाएगी, नहीं पाएगी। फिर आपने देखा मीडिया आउटलेट्स के ऊपर भी हमले होना शुरू हो गए। पाकिस्तान ने एक बड़ी अच्छी टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की है और जो अभी मीरली में अटैक्स हुए हैं और इससे पहले भी, उसमें ड्रोन जो थे वो इस्तेमाल किए गए। ये छोटे ड्रोन्स पाकिस्तान ने खुद तैयार किए हैं जो इत्तलात हैं, और एक्यूरेट इंटेलिजेंस के साथ ये अपनी इंफॉर्मेशन दे रहे हैं और उसकी बुनियाद के ऊपर ये जो पाकिस्तान एयरफोर्स है ये स्ट्राइक कर रही है। तो क्या ये जो स्ट्रेटजी है ये कामयाब होगी, और फिर इसके पर्सपेक्टिव में नेशनल स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए, क्या वो भी हुकूमत ने बनाई है या नहीं बनाई? ये सारे मामलात हैं जिस पे हम बात करेंगे कि ऑपरेशन के बाद के असरात क्या हो सकते हैं, या ऑपरेशन के दौरान मुज़ाकरात का मुस्तकबिल क्या है, और ऑपरेशन अगर होता है तो उसका मुस्तकबिल क्या हो सकता है। एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद हमें ज्वाइन करेंगे जनाब ब्रिगेडियर असद मुनीर साहब, दिफाई तज्जिया निगार हैं और एक जाना माना नाम है, बहुत शुक्रिया। उनके साथ हैं जनाब आमिर मतीन साहब, द न्यूज में लिखते भी हैं और पाकिस्तान में इनका बड़ा नाम है, सीनियर सहाफी हैं, बहुत शुक्रिया सर। जनाब सैयद तलत हुसैन साहब, सीनियर एंकर पर्सन भी हैं, सीनियर सहाफी भी हैं और किसी तारुफ के मोहताज नहीं, बहुत शुक्रिया। उनके साथ मतीन हैदर साहब हैं, हमारे सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट हैं डॉन न्यूज के, और इन्होंने बड़ी अच्छी इत्तलात दी है और बड़े बाखबर हैं। इनसे भी कुछ अंदर की खबरें निकलवाने की कोशिश करेंगे। एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, आप हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं ब्रिगेडियर असद मुनीर साहब, शुक्रिया सर, जनाब आमिर मतीन साहब, सैयद तलत हुसैन साहब और मतीन हैदर साहब। तो मैंने कहा था कि सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट है हमारे साथ, तो तलत साहब ने इतराज किया कि इसका मतलब है सारी खबर इनके पास है, हम सिर्फ तज्जिया निगार हैं। तो मतीन भाई ये बताइएगा कि ये खबरें क्या कहती हैं कि ये ऑपरेशन शुरू हो जाएगा, नहीं हो पाएगा, सर्जिकल ऑपरेशन रहेगा, इंटेलिजेंस बेस्ड रहेगा ऑपरेशन, क्या खबरें आपके पास? जी बिल्कुल, खबरें यही हैं कि इस वक्त ऑपरेशन का ये पहला मरहला है और ये टारगेटेड ऑपरेशन इस तरह का वो जारी रहेगा। और इसके बाद नेक्स्ट स्टेज में फिर डेफिनेटली ट्रूप्स हमारे जो पाकिस्तान आर्मी के हैं वो ट्रूप्स ऑलरेडी वहां पे मौजूद हैं। कुछ मजीद ट्रूप्स की मूवमेंट है, कुछ इन्हें मजीद वहां पे कुछ अपनी तैयारियां कर रहे हैं। उसके बाद फिर जो ही सियासी क़यादत की तरफ से बाकायदा ग्रीन सिग्नल मिलेगा तो ट्रूप्स मूवमेंट और फुल फ्लेज ऑपरेशन। लेकिन जो मुश्तबा ठिकाने उनके ऊपर इस किस्म के सर्जिकल स्ट्राइक्स जारी रहेंगे, और वो अस्करी ज़ाय के मुताबिक ये इंतहाई जरूरी भी है, क्योंकि ये अभी तक जिन ठिकानों पर हमले किए गए हैं ये वो लोग थे जो मुख्तलिफ वाकयात में मुलव्वस थे और फरार होकर उन ठिकानों में पनाहगज़ीं हो गए। उज़्बेक मारे गए, ताजिक मारे गए, 35 के करीब लोग थे। वाला जो हमला हुआ, फिर जो मेजर जहांजेब वाला वाकया हुआ, पिंडी का आरे बाजार वाला वाकया था, इसी तरह दीगर जो वाकयात थे उसमें मीर अली में पहले स्ट्राइक हुआ, फिर आज बाड़ा तहसील में हुआ। तो इस किस्म का लिमिटेड सर्जिकल स्ट्राइक टारगेटेड ऑपरेशन इस वक्त जारी रहेगा। और ये ड्रोन्स का क्या है, ये टेक्नोलॉजी पाकिस्तान में जो है नॉर्थ वजीरिस्तान में पाकिस्तान ने अपने बनाए हुए गैर मुसल्लह ड्रोन्स, और बेसिकली इन ड्रोन्स को इंफॉर्मेशन गैदरिंग के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है, ताकि जितने भी मुश्तबा ठिकाने इनकी जहां जहां लोकेशन है, इनकी मूवमेंट है, उनका पता चलाया जा सके, और वो फिर ग्राउंड ट्रूप्स के पास इंफॉर्मेशन आती है। और साथ ही फिर पाकिस्तान एयरफोर्स जो इस टारगेटेड ऑपरेशन में इनका फौज का साथ दे रही है, तो फिर आपके जेट्स तैयारे जाके उस एक्यूरेट जगह पर बमबारी करते हैं ताकि कोलैटरल डैमेज भी कम हो और मैक्सिमम जो नुकसान हो वो उन मुश्तबा ठिकाने। साहब ये स्ट्रेटजी, क्योंकि आपका ताल्लुक भी इन इलाकों से है, क्या आपको लगता है कि ये, और आप इंटेलिजेंस में भी आपका किरदार रहा है, तो ये स्ट्रेटजी बेहतर है जो इस वक्त पाकिस्तान की फोर्सेज अपना रही हैं, या आपके नजदीक ये काम नहीं आएगी? मेरा ख्याल है नॉर्थ में जब भी ऑपरेशन होगा वो इसी तरह का होगा कि वो टारगेटेड होगा, इंटेलिजेंस बेस्ड होगा। पूरे नॉर्थ में वो इस तरह नहीं जाएंगे जिस तरह साउथ में या स्वात में या ममन में वो एक तरफ से शुरू हुए और आखिर तक वो गए हैं। इसमें आप देखेंगे कि ये जो
میر علی میں آج اسٹرائک ہوئے. میر علی وہ علاقہ ہے جہاں سے نارتھ وزیرستان میں طالبان شروع ہوئے 1998 میں. یہ دوڑ قوم ہے اور یہاں پر 9/11 سے 3 سال پہلے طالبان آپریٹ کر رہے تھے. ان کا وہاں پر کنٹرول تھا میر علی بازار کے اوپر, اور یہاں پر یہ جتنے بھی غیر ملکی بھی ہیں وہ سارے یہاں پر ہیں. القاعدہ کا اگر اس علاقے میں کوئی پوری ریجن میں بیس ہے تو وہ نارتھ وزیرستان ہے, اور اس میں میر علی امپورٹنٹ ہے, تو وہ اس کو ڈیفینڈ کریں گے. ان کے پاس جانے کی جگہ نہیں. آپ دیکھیں کہ مصر میں جنگ ہو رہی ہے, اخوان مسلمین کا وہ صدر قید ہے, لیکن زباری وہاں پر گیا نہیں ہے. اس لیے یہ ایئر سٹرائکس والی اسٹریٹجی استعمال کی گئی ہے. وہ اس لیے کہ ایک تو جو ہے نا کیجولٹیز کم ہوں گی جب وہاں پر انفینٹری آرمر جاتی ہے, اور دوسری جب ان کو پتہ چل جاتا ہے کہ ٹھکانے ہیں اور وہ بالکل کنفرمڈ انفارمیشن ہے, تو یہ اس سے اچھا طریقہ ہوتا ہے, ایز لانگ اس میں کولیٹرل ڈیمیج سکسیسفل ہوگا. اچھا تھوڑا سا میں پھر آگے بڑھوں گی. راحیل شریف ڈاکٹرن کی بھی بات بڑی ہو رہی ہے کہ راحیل شریف کو آپ اتنا لائٹ نہ لیں. یہ ان کی ڈاکٹرن یہ ہے کہ ٹیٹ فار ٹیٹ, یعنی جہاں کچھ ہوتا ہے اس کو. تو کیا آپ کا خیال ہے کہ پچھلے آرمی چیف کی نسبت ہمارے جو موجودہ آرمی چیف ہیں اس معاملے میں بڑے کلیئر ہیں, کنفیوز تو نہیں ہے؟ پچھلے آرمی چیف نے بھی آپ دیکھیں وہ سارے آپریشن تو ان کے زمانے میں ہوئے ہیں. یہ جو 17 ایڈمنسٹریٹو یونٹس انہوں نے کلیئر کیے ہیں, سوات سے لے کر بنیر, شانگلہ, بیر, باجوڑ, ممند اور اگزئی, ساؤتھ, یہ تو سارے ان کے زمانے میں ہوئے. آرمی چیف جو بھی ہوگا ان سے فرق پڑتا ہے پرسنالٹی سے. راحیل شریف ہو سکتا ہے ان سے زیادہ اگریسو ہو, لیکن مجھے جو لگتا ہے کہ سب سے زیادہ یہ نارتھ کا پرابلم یہ ہے کہ آپ باڑے میں آپریشن کریں, آپ تیرا میں کریں, پاکستانی قوم شور نہیں مچاتی. نارتھ کے اوپر یہ چونکہ پہلے امریکن بول چکے ہیں کہ آپ آپریشن کریں, اور پھر یہاں پر ایک نیریٹو چل رہا ہے کہ جی نارتھ جو ہے نا یہ امریکہ کے کہنے پر کر رہے ہیں, تو اس لیے آرمی یہ ذمہ داری نہیں لینا چاہیے کہ اس کا بیک لیش تو آئے گا اور علاقوں میں. تو ہو سکتا ہے لوگ بولیں کہ جی اچھا بھلا نعمان تھا, بات چیت چل رہی تھی, اور اگر آرمی آپریشن نہ کرتی تو یہ نہ ہوتا. تو یہ پولیٹیکل امپیکٹ کیا ہوگا اس کے؟ جیسے کہ بتا رہے ہیں بریگیڈیئر صاحب کے لوگ ابھی سے مذہبی جماعتیں بولنا شروع ہو گئی ہیں 1-2 ایئر سٹرائکس کے بعد سے. نہیں, مذہبی جماعتیں تو کیا, یہاں پہ ہمارے یہاں ایک پورا طبقہ ہے جو کہ ایک کنفیوژن پھیلا دیتا ہے. جب بھی اس طرح کا کوئی واقعہ آتا ہے تو ان کا ایک ہمیشہ ایک جواب آ جاتا ہے کہ جناب یہ اس وجہ سے ہے, تھرڈ پارٹی کروانا چاہ رہی ہے. طالبان اون کر رہے ہوتے ہیں, اور ہمارے اپنے مذہبی جماعتیں جن کی کہ پارلیمنٹ میں بڑی تھوڑی نمائندگی ہے, مگر لگ یہ رہا ہوتا ہے کہ بس یہی پورے ملک کی نمائندگی کر رہے ہیں. اور ہمارے صحافت میں بھی کچھ لوگ ہیں جو کہ یہ جواز دے رہے ہوتے ہیں, ان کے ہر حملے کا طالبان اون کر رہے ہوتے ہیں, اور وہ جواز دے رہے ہوتے ہیں کہ یوں نہیں یوں گے. مگر بنیادی مسئلہ یہ ہے کہ یہ ہمارے ہاں ایک طبقہ ہے, ہمارے جیسے میرے جیسے لوگوں کا بھی, جو کہ یہ مانتا ہے کہ یہ الٹیمیٹلی آپ کو یہ آپریشن کرنا پڑنا, بڑے عرصے سے کہہ رہے ہیں. تو یہ درمیان میں انہوں نے اچھا باقی اور شوق بھی پورا کر لیں جو کہ ہم ابھی تک ہمارے جیسے لوگ صحیح پروو ہو رہا ہے کہ ایسے ہی ہے. مگر ابھی بھی کچھ لوگ چونکے چنانچے کر رہے ہیں. مگر بنیادی بات دیکھنی یہ ہے کہ جو ابھی آپریشن ہے میرا خیال ہے یہ شاید ابتدا باقاعدہ آپریشن کی نہیں ہے. یہ پہلے بھی جس طرح وزیرستان میں آگے ریٹیلیٹری وہ کیا گیا ایکشن, یہ بھی شاید اس طرح کا ہوگا. اور میرا خیال ہے باقاعدہ کے لیے پہلے یہ وزیراعظم کے لیول پہ یہ باقاعدہ اعلان کرنا چاہیے, اور اس کے ساتھ آپریشن کے ساتھ ایک لارجر آپ نیشنل سیکورٹی کی ایک پالیسی دیں کہ اس کے ساتھ سارا آپریشن سپیسیفک جواب نہ ہو. ساتھ میں آپ نے معاشرے کے اندر یہ ناسور ہے اس کو بھی صاف کرنا ہے, آپ نے یہ مدرسوں پر ریفارم کرنا ہے, آپ نے اپنا کریکولم ٹھیک کرنا ہے, آپ نے محلوں کی مسجدوں کے اندر اور یہ فرقہ واریت جو بڑھتی جا رہی ہے سارا ایک اوورآل پیکج کا یہ حصہ ہوگا تو تب یہ حل ہوگا. صرف آپریشن سپیسیفک کر دینا کہ جی فوج جائے گی, تو پہلے بھی جس طرح بریگیڈیئر صاحب نے کہا کہ 17 جگہوں پہ یہ ہو چکا ہے مگر وہ سارے اس سے مسئلے کا حل نہیں ہوا. تو یہ اوورآل سوشیو پولیٹیکل پیکج اس کے ساتھ آئے گا تو شاید یہ اس کا حل ہوگا. طلعت صاحب پھر لوگ یہ کیوں کہتے ہیں کہ پہلے جو آپریشنز ہوئے تھے اس کا کوئی فائدہ نہیں, تو اس آپریشن کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہوگا؟ آپ نے اتنے ملٹری آپریشنز کور کیے ہیں آلموسٹ جتنے پاکستان میں اس سے پہلے ہوئے ہیں, کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کسی ملٹری آپریشن کا کبھی کوئی فائدہ نہیں ہوا؟ نہیں جی, یہ تو نہیں کہا جا سکتا کہ کسی ملٹری آپریشن کا فائدہ نہیں ہوا, لیکن ملٹری آپریشن جو ہے وہ ایک آئسولیٹڈ ایونٹ
ایونٹ کے طور پر آپ نہیں لے سکتے. آپ ملٹری آپریشن کرتے ہیں, وہ آپ کے لیے اسپیس کریٹ کرتا ہے, اس اسپیس کو آپ پھر فل کرتے ہیں, آپ نے پھر ڈیولپمنٹ اسکیمز لے کے جانی ہوتی ہیں, پھر آپ نے اس ایریا کو سیاسی عمل کے ذریعے اور انتظامی عمل کے ذریعے سیکیور کرنا ہوتا ہے. اگر آپ اس ایریا کو سیاسی اور انتظامی عمل کے ذریعے, ڈیولپمنٹ کے ذریعے سیکیور نہیں کریں گے تو ریلیپس ہو جاتا ہے, اور ریلیپس پاکستان میں بہت ساری جگہوں پر آپ کو نظر بھی آیا. تو ملٹری آپریشنز اگر آپ سمجھیں کہ کوئی دھائیں وائیں کرے گا اور سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا, نہ دنیا میں کہیں اس قسم کی کامیابی کا کوئی ریکارڈ ہے اور نہ ہو سکتی ہے. اس کے ساتھ جو پیکج جس کا ذکر کیا جا رہا ہے, اس پیکج کا ہونا ضروری ہے. اور جہاں پہ آپ کو ریلیپس ہوتا ہوا نظر آیا تھوڑا بہت, وہاں پر اس پیکج کی کمی یقیناً ہو سکتی ہے. لیکن جو پروفیشنل آرمیز ہوتی ہیں ان کے لیے اپنے ملک کے اندر سپیس آکوپائی کرنا کوئی مشکل کام نہیں ہے. تو ایک تو میں یہ گزارش کروں گا کہ ملٹری آپریشن کا سیاق و سباق ذہن میں رکھنا چاہیے. تو کامیابی کا دار و مدار جو بعد میں آنے والے حالات ہوتے ہیں ان پر بہت زیادہ ہوتا ہے, حتمی کامیابی کا. دوسری بات یہ کہ تمام جو ملٹری آپریشنز ہیں وہ ٹارگیٹڈ ہی ہوں گے. میرے خیال میں ہم اصطلاحات کی جھنجھٹ سے اگر نکل آئیں تو ٹارگیٹڈ ہی آپریشن ہوگا. جو ان ٹارگیٹڈ ملٹری آپریشن ہوگا تو بڑا بیوقوفانہ قسم کا آپریشن ہوگا. میں تھوڑا سا بساط احترام اتفاق نہیں کروں گا کہ جو ڈسٹنٹ ہٹنگ ہے وہ شاید متبادل ہو پائے فزیکل آکوپیشن کا. جتنے بھی 17 ایڈمنسٹریٹو یونٹس کلیئر کیے گئے ہیں, اس کے اندر جب تک آپ نے جا کر عملاً ان جگہوں پر نہیں بیٹھے, ان بلڈنگز پر نہیں بیٹھے, ان ٹاپس پر نہیں بیٹھے, پہاڑیوں پر نہیں بیٹھے, ویلیز کو آپ نے کور نہیں کیا, فزیکل آکوپیشن جب تک آپ نے نہیں کی کلیئر کرنے کے بعد, اس وقت تک آپ اس کو حتمی کامیابی نہیں کہہ سکتے. تو آپ ایک انیبلنگ انوائرمنٹ کریٹ کر سکتے ہیں ڈرونز کے ذریعے, ریکانیسنس کے ذریعے اور ڈسٹنٹ ہٹنگ کے ذریعے, لیکن یہ نیم البدل نہیں ہوگا. سوات میں ہم نے دیکھا جنرل جنجوعہ جو آج کل کوئٹہ کو ہیڈ کر رہے ہیں, وہ he was very fond of distant hitting. تو وہ مارٹر گولے مارتے ہوتے تھے دور سے, تو پھر ان کو اسٹریٹجی تبدیل کرنی پڑی, آپ کو فزیکلی وہاں پہ جانا پڑا. اصل کنفیوژن کی بات جس کے اوپر میں آؤں گا, دیکھیں یہ کنفیوژن جو ہے یہ عام طبقات میں از خود نہیں ہے, کیونکہ ریاست اتنی کنفیوزڈ ہے, حکومت اتنی کنفیوزڈ ہے. مذہبی جماعتوں کا معاملہ نہیں ہے. جو انفارمیشن منسٹر صاحب جو آج ان کی خبریں لگی ہوئی ہیں کہ جی اس طرح کبھی ہوتا ہے, اور مجھے لگ رہا ہے کہ جس طرح ان کو پہلی مرتبہ ڈسکوری ہوئی ہے کہ اس طرح بھی ہوتا ہے پاکستان, آج سے 2 ہفتے پہلے وہ ہمیں بتا رہے تھے کہ آپ زیادہ تجزیہ نہ کیا کریں اس کا, کیونکہ آپ ماحول کی خرابی کا باعث بن رہے ہیں. یہ کامیابی کی طرف ٹاکس جا رہی ہیں. تو PMLN, پاکستان تحریک انصاف, اور اس کے ساتھ بہت ساری ایسی جماعتیں ہیں, اور اعلامیے کے اوپر جو سورس ہے, مخرج ہے اس تمام کنفیوژن کا, تمام جماعتوں نے سائن کیے ہوئے ہیں. پیپلز پارٹی نے بھی سائن کیے ہوئے ہیں, جن کا ٹویٹر جہادی جو بلاول بھٹو صاحب جو ہیں آج کل بہت ایکٹیو ہیں, لیکن انہوں نے سائن کیے, ANP نے سائن کیے. یہ تمام جو ٹاکس کا معاملہ کھڑا ہوا ہے یہ اعلامیے سے شروع ہوا ہے, and everybody in this country is a signatory to that. صحیح. لیکن جیسے طلعت صاحب نے کہا کہ کنفیوژن ہے, اس کے بعد سے APC کے بعد سے اور اعلامیے کے بعد سے اب تک 477 شہری مارے گئے. میں طلعت سے دونوں چیزوں پہ ایگری کرتا ہوں. وہ میرا خیال ہے جو آپریشن کی بات ہے وہ پلیس ٹو پلیس ڈپینڈ کرتا ہے. صرف کسی جگہ پہ میرا خیال شاید یہ ایئر اسٹرائک کی ضرورت ہوگی, کس جگہ زمینی ضرورت ہوگی. میرا خیال یہ آپریشنل معاملات ہیں جو کہ جو کمانڈرز ہوں گے وہ بیٹھ کے کریں گے اور شاید مناسب کریں گے. آگے بھی جو 17 جگہ پہ انہوں نے مناسب کیا ہے, مگر جو گیپ رہا جس طرح انہوں نے کہا وہ بعد میں ٹرانزیشن کا تھا, کہ ایڈمنسٹریٹو اور پولیٹیکل گیپ رہا کہ بعد میں آپ نے چیز کو کلیئر کرنے کے بعد وہاں پہ وہ ویکیوم کو فل کرنا ہوتا ہے. جو کنفیوژن ہے وہ بالکل ریاستی اور حکومت کا ہے, کہ جس طرح بھی انفارمیشن منسٹر صاحب نے سڈنلی ایک دم لگا کہ ہمیں عقل آ گئی ہے, ہوش آ گیا ہے, مگر یہ کل بیان انٹیریئر منسٹر کا آ جائے گا, وہ ایک بالکل دوسرے قسم کی ایک سیناریو پیش کر دیں گے کہ جناب بات چیت ضروری ہے. تو گورنمنٹ کے اندر سے یہ کنفیوزنگ آوازیں آتی ہیں. اس کے بعد ریاست کے ہمارے اتنے پاور سینٹرز ہیں کہ ایجنسیوں کی طرف سے لگتا ہے کچھ اور سوچ رہے ہیں, فورن آفس کچھ اور کہہ رہا ہوتا ہے, تو وہ ابھی بھی تضاد نظر آتے ہیں, جس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ہمارے اندر جو سیاسی پارٹیوں کے اندر جو اس طرح کے لوگ ہیں جن کو یہ چاہتے ہیں کہ بڑی تھوڑی نمائندگی کے ساتھ پورے نیریٹو کو کنٹرول کرنا چاہتے ہیں. کہ فار ایگزامپل جماعت اسلامی ہر طرف جو آج کل نظر آتے ہیں مذہبی جماعتوں کے لوگ آتے ہیں, اگر آپ ان کی پارلیمنٹ میں نمائندگی دیکھیں تو بڑی تھوڑی ہے, مگر نیریٹو کو وہ لیڈ کرنے, تو گورنمنٹ کو لیڈ کرنا پڑے گا, پرائم منسٹر کو لیڈ کرنا پڑے گا. سب سے پہلے اکنالج کرنا پڑے گا کہ جناب یہ ایک مسئلہ ہے, ہم اس کو یوں کرنے جا رہے ہیں, تو بڑی سی ایک اچھی سی تقریر کریں, اس کے بعد قوم کو ساتھ
आगाह लें, करें कौम को। उसके बाद फिर वो करें। जब गवर्नमेंट खुद क्या लीड क्या करेगी क्या तो फिर- क्या क्या पॉलिटिकल पार्टी के लिए या पॉलिटिकल गवर्नमेंट के लिए ये मुमकिन है? और फिर अभी जो अमेरिकन सेंटकॉम आए थे और फिर एक थ्योरी ये भी आई है कि आपको मुल्ला उमर से डायरेक्टली मुज़ाकरात करने पड़ेंगे अगर आपने करने हैं। तो क्या वाकई मुल्ला उमर को ही हमें उनकी आशीर्वाद से ही इन चीजों को आगे बढ़ाना है? इसमें कितनी जान है? और फिर एक ये भी बात हो रही है कि इन सारे इलाकों पे शायद कोई ऐसी थियरीज हैं कि शायद नेटो अफवाज जो है वो यहाँ पे आ जाएंगी और फिर कब्जा जमा लेंगी और वो एक मौका ढूंढ रही है। इन पे भी हम बात करेंगे, ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, आप हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन, एक दफा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं और हम गुफ्तगू कर रहे हैं और ब्रेक में भी गुफ्तगू ही कर रहे हैं। मगर अभी अमेरिकन सेंटकॉम चीफ यहाँ पे आए थे, जनरल लाइड, और उनकी मुलाकातें हुई हैं, तो उससे जाहिर है कि एक बहुत ज्यादा, चूंकि इन्फॉर्मेशन, एक्सेस टू इन्फॉर्मेशन नहीं है, तो बहुत सी खबरें भी फैलती है। मतीन भाई ये बताइएगा कि आपने कवर किया इन सारे ट्रिप्स को, उनके जो आए हैं अभी हुए हैं, क्या उनका इन्फ्लुएंस रहा पाकिस्तान के ऊपर? क्या मुतालबात थे? और फिर सऊदी प्रिंस भी यहाँ पे रहे हैं, फिर ईरान के साथ भी हमारे मामलात खराब हुए हैं, तो ये इसका रीजन के साथ कोई ताल्लुक है? जी, सेंटकॉम के कमांडर का बिल्कुल रीजन के साथ ताल्लुक है। यूएस सेंट्रल कमांड इसी रीजन को देखती है और यूएस सेंटकॉम के जो कमांडर आए 5-6 अहम वो बातें करके गए। एक तो वो नेटो सप्लाई की, उन्होंने कहा कि आप इसको इमीडिएटली खोलें। इसके अलावा जो इस वक्त उनका एक किडनैप अमेरिकन सोल्जर है, उसकी रिहाई के लिए वो पाकिस्तान से वो तावन के तलबगार हैं कि पाकिस्तान एक सोल्जर है सर, एक सोल्जर है और वो उसके लिए एड़ी चोटी का जोर लगा रहे हैं, तमाम एफर्ट्स कर रहे हैं। व्हाइट हाउस तक उसके लिए कोशिशें की जा रही हैं किसी तरह उससे ट्रेस करवाया जाए। और अमरीकी इतलात के मुताबिक वो शुमारी वजीरिस्तान में अफगान तालिबान के पास वहां पे वो रखा गया। तो अभी ये ऑपरेशन भी डिस्कस हुआ है जो अभी मुस्तकबिल में होने जा रहा है। अफगान तालिबान हम उन्हें कहते हैं बिल्कुल, और अमेरिकन कहते हैं कि हक्कानी नेटवर्क के पास है। तो उस सिलसिले में उन्होंने पाकिस्तान से मदद तलब की है कि हमें उस सिलसिले में हेल्प करें। और इसके साथ साथ वो तालिबान के साथ टॉक्स कर रहे हैं और उन टॉक्स के साथ साथ अगर ये अमरीकी सिपाही रिहा हो जाता है तो वो 6 अहम तालिबान जो कैदी हैं गुंतनामो बे से वो रिहा करेंगे। उनके साथ बहुत बड़ा कैश दिया जाएगा। इमीडिएटली रिहा नहीं कर रहे, उनको कतर की प्रोटेक्टिव कस्टडी में दिया जाएगा। फिर देखा जाएगा कि उनका सोल्जर अगर वो रिहा होता है तो फिर वो तालिबान कैदी भी किए जाएंगे। तो इन टॉक्स में भी पाकिस्तान अहम किरदार अदा कर रहा है, चूंकि पाकिस्तान के तालिबान के साथ अहम कहा जाता है कि हक्कानीज के साथ जी बिल्कुल काफी अच्छे इन्फ्लुएंस है। और अभी हाल ही में जब टर्की में सेफ्री की समिट हुई तो बाखबर साफी हैं, इनको ये भी पता होता है कि पाकिस्तान ने वो ड्रोन टेक्नोलॉजी हासिल कर ली है जो कि अमेरिका के पास भी नहीं है, और कितनी उसकी अस्करी खुसूसियात का जो कि हमारे जैसे आप कह लेंगे बेखबर साफियों को ये नहीं पता होती है। और स्पेसिफिक एजेंडा भी उन्होंने बता दिया सेंटकॉम का क्या है। और वैसे जो हमारे जैसे जो बेखबर साफियों को एक जाहिर है इस वक्त खित्ते में इतनी ज्यादा तब्दीलियां, मैं ये सिर्फ कह रहा हूँ कि इतनी स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन कि वो खास तौर पे उन्होंने कान में आके किसको क्या कह दिया वो इनको मतीन को जरूर पता होगी। मगर हमें एक समझ जो लार्जर आती है, मेरा ख्याल सारे खित्ते में इतनी बड़ी बड़ी तब्दीलियां हो रही हैं कि पूरा ईरान, सऊदी अरेबिया, अफगानिस्तान के ऊपर ये सारी ट्रांजिशन एक चल रही है, एक नए हालात हैं। तो उसमें सबसे ज्यादा अहम बात उसके हमारे लिए ये है कि ये इतने बड़ी तब्दीलियों के दौरान में हमें अपना हाउस इन ऑर्डर कमिंग बैक के ये पहले करना बड़ा जरूरी है ताकि हम वो वाला अपना विजन दे सकें। चीज निकल जाएगी। आपने चूंकि इंटेलिजेंस की बात की, ब्रिगेडियर साहब ये बताइएगा कि अभी एक तो ये जो अमेरिकन हमारे पास आया है कि हक्कानी से वास्ता तरला करें कि ये बंदे हमारे वापस दे दें, क्या ये सारी जो इस वक्त रीजन हमारे तालिबान है इनका कहीं कनेक्शन और उनका यहाँ कनेक्शन, ये तो फिर मुज़ाकरात हम एक ग्रुप से कर रहे हैं, दूसरे से करेंगे, फिर तीसरे से, यानी ये सब चीजें कितनी एक दूसरे के साथ जो है वो रेलेवेंट है, जुड़ी हुई है कितनी? मेरा ख्याल नहीं है कि उन्होंने कहा होगा कि आप हमारी मदद करें। हम अपने लोग नहीं छुड़वा सकते। अपने प्राइम मिनिस्टर का बेटा सलमान तरसी साहब का बेटा कर्नल इमाम था, तो ये मेरा ख्याल है कि ये बात हो सकता है सही नहीं हो। ये उसके ऊपर बहुत मुद्दत से बातचीत करें। जब वो कतर में पिछले साल गए भी थे तो इसी आदमी की बात हुई, सार्जेंट यर्डले या पता नहीं इसका क्या नाम है, काफी मुद्दत से उनके पास है। हक्कानी इसका ये है कि पाकिस्तान जितना लोग समझते हैं कि इनका इन्फ्लुएंस है, इतना इन्फ्लुएंस पाकिस्तान का है नहीं उनके ऊपर। अच्छा। वो जब आप देखेंगे जब ये जैसी लड़ाई शुरू होगी वो अफगानिस्तान के 15
प्रोविंसेस में ऑलरेडी मौजूद है, उनके बेसिस हैं, वो वहां पर चले जाएंगे। और ये यहाँ पर फिर मुख्तलिफ ग्रुप हैं, कोई किसी की बात नहीं मानता। मेरा ख्याल है कि वो जो सेंटकॉम वाले आए होंगे, उनका ज्यादा इंटरेस्ट ये है कि जो तालिबान से 2010 में ये अफगान हाई पीस काउंसिल जो बातचीत कर रही है, उसमें पाकिस्तान का बहुत बड़ा रोल है। तो वो चाहेंगे कि जी जिस तरह इसमें आप जो है ना हमारी मदद करें, ताकि ये अप्रैल के इलेक्शन के बाद जब करज़ई साहब चले जाएंगे तो वहां पर हो सकता है कि तालिबान राजी हो, जिनमें बहुत से लोग हैं जो चाहते हैं कि जी बातचीत करके हम इस जंग को खत्म करें। तो वो इसके लिए मेरा ख्याल है बात की होगी। अच्छा, लेकिन तलत साहब, जैसे आमिर साहब भी कह रहे थे कि हम कहते हैं कि रेलेवेंसी बन जाती है और सारे मामलात की और हालात की, बन तो गई। आपने देखा सऊदी अरब से उनके प्रिंस आए, ईरानियन बॉर्डर के ऊपर जिस तरह से टेंशन हुई, यहां से हमने कुछ ऐसे फैसले किए, खास करके सीरिया के हवाले से हमने बयान दिए। तो क्या हम ये इसको बिल्कुल कह दें कि ये बिल्कुल एक अलग मामला है और हमारे मुज़ाकरात एक अलग मामला है, जबकि सब चीजें जुड़ी हुई हैं आपस में? आपने सही कहा, सब चीजें जुड़ी हुई हैं। एक तरफ से अगर आप देखें तो अंदरूनी हालात का मैं बिल्कुल इत्तफाक करूंगा कि अंदरूनी हालात आपने दुरुस्त करने हैं और आपकी निगोशिएटिंग पावर दुनिया के साथ बातचीत करने की, या आपकी औकात जो है दुनिया में और अपने रीजन के अंदर, वो उतनी ही होगी जितने आपके अंदरूनी हालात सही या खराब होंगे। अब हालत आप देखिए कि अंदरूनी मामलात को तय करने के लिए, भले वो जनरल मुशर्रफ का मामला हो, भले इकोनॉमी का मामला हो, भले तालिबान के खिलाफ ऑपरेशन का मामला हो, आप सऊदीज आपके साथ बात कर रहे हैं। ईरान के गार्ड्स जो हैं वो अगवा हो जाते हैं और ईरान कहता है जी अगर आपने उनको नहीं छुड़वाया तो हम भिजवा देंगे ट्रूप्स, और उसके ऊपर फॉरेन ऑफिस को तिल मिलाकर एक प्रेस रिलीज जारी करनी पड़ती है। अपने तालिबान जो बिल्कुल आपकी नजरों के सामने बैठे हुए हैं, एक तो हमारे जहन के ऊपर जो नक्शा बना हुआ है पाकिस्तान का हकीकी नक्शा उससे बिल्कुल मुख्तलिफ है। मीर अली इस तरह नहीं है कि वो पता नहीं मरीख के ऊपर है। जब आप उस रोड के ऊपर सफर करते हैं तो बिल्कुल आपको सामने मीर अली नजर आता है, साइन पोस्टेड है, पाकिस्तान का हिस्सा है। वहां पर आपको बात करने के लिए वाया बठिंडा आप जा रहे हैं, आपने 8 महीने लगा दिए हैं, बीच में एक कमेटी बना दी है, 6 महीने किसी को पता भी नहीं था, और इतना लंबा प्रोसेस, तमाम मीडिया के ऊपर डिबेट, तमाम कौम का वक्त जाया। अफगानिस्तान के तालिबान के साथ जब आप बात करवाने की बात आप कहते हैं जी हम हमारे थ्रू बात करें, हकानियत हमारे थ्रू बात करें, और ये सही कह रहे हैं कि हमारा क्लाउड नहीं है, लेकिन दुनिया को हमने बताया यही है कि हमारा बहुत ज्यादा क्लाउड है, बिकॉज वी आर ट्राइंग टू बार्गेन। और ये दोहा प्रोसेस जो नहीं टेक ऑफ हो चुका था, उसके अंदर इस बंदे की रिलीज का एक बाकायदा नुक्ता रखा गया था। कमिंग बैक इनटू दिस, तो कंफ्यूजन कहां से फैलती है जब रियासत दुनिया को ये बताती है कि जी हम अफगानिस्तान को फिक्स कर सकते हैं, हम मशरिक वस्ता को भी फिक्स कर सकते हैं, हम जो है आपके तालिबान के साथ मिसाल भी फिक्स कर सकते हैं, ट्रांजिशन में हम आपको मदद दे सकते हैं जनाब, आपका ट्रेड कॉरिडोर यहां से निकालेंगे और सेंट्रल एशिया तक ले जाएंगे। और दूसरी तरफ आपकी हालत यह है कि यू कांट कलेक्ट योर ओन ट्रैश क्वाइट प्रैक्टिकली एंड यू कांट सेटल योर ओन हाउस इन ऑर्डर। तो इस रियासत को थोड़ा सा दिमाग को हाथ मारना चाहिए और पता करना चाहिए कि इतने बड़े बड़े एम्बिशन, अगर मैं आपकी बात समझी हूं तलत साहब, तो आमिर साहब, तलत साहब कहीं कह रहे हैं कि अभी भी हम डबल गेम कर रहे हैं। डबल गेम क्या करते हैं उसका सिंपलिस्टिक मेरा यानी हमारी पॉलिसी इसी तरह की है। हमारी बड़ी गवर्नमेंट की तरफ से बड़े तजाद किस्म की बड़ी कंफ्यूजिंग किस्म के सिग्नल्स आ रहे हैं कि हमारे यहाँ एक्चुअली डिबेट पार्लियामेंट में कहीं भी नहीं हो रही कि हमारी गवर्नमेंट की पॉलिसी इन पे क्या है। हम इतने कंफ्यूजिंग सिग्नल्स दे रहे हैं कि अफगानिस्तान में इस वक्त हमें जरूरत है कि पहले जिनीवा अकॉर्ड वाला दोबारा रीप्ले ना हो, वहां पे बजाय इसके कि कंसेंसस डेवलप करें। हम आगे से भी ज्यादा डिविजन्स नजर आ रही हैं कि इतनी कंफ्यूजन है कि ईरान और सऊदी अरेबिया की टेंशन के बीच में लगता है हम आ गए हैं। इंडिया से हम वैसे इंडिया को हम कह रहे हैं हम दोस्ती करना चाह रहे हैं, बस साथ में जो इंडिया को जो रेड फ्लैग्स होते हैं, फॉर एग्जांपल जैश ए मोहम्मद के मसूद अजहर साहब एक्टिव हो गए हैं जिससे वो और नाराज होंगे। इस तरह ही अफगानिस्तान से भी हमें ओवरऑल जो हमारी एक खारजा अमूर के ऊपर पॉलिसी होनी चाहिए उसके ऊपर ये गवर्नमेंट डिबेट नहीं कर रही, किसी से पूछ नहीं रही, बता भी नहीं रही। हम अखज करते हैं इनके मुख्तलिफ फैसलों से, जिस तरह के ये सीरिया में आपने जिक्र किया कि इनके इस फैसले के बाद पता चला कि ओहो एक बहुत बड़ी हमारी पॉलिसी चेंज कर दी है। मुझसे पहले कोई सिग्नल नहीं आए थे कि हम इन लाइंस पे सोच रहे हैं। इसका मतलब है कि हम अभी तक उसी कंफ्यूजन के अंदर हैं, गुड और बैड तालिबान हमने पकड़े हुए हैं और उसी की पॉलिसी के ऊपर हम चलते रहेंगे। इससे कामयाबी मिलेगी हमें? नहीं, गुड और बैड तालिबान तो मैं इस तरह नहीं मानता हूँ। इसको देखें, आपके पास जो हमारे अपने तालिबान है उसमें गुड और बैड इस तरह है कि जी
انہیں جب وزیر کے ساتھ یہ تھے وزیرستان میں ساؤتھ میں، جی جب مسعود کے ساتھ لڑ رہے تھے تو ان کے ساتھ انہوں نے معاہدہ کیا، پھر گل بہادر کے ساتھ معاہدہ کیا اور وہ ابھی تک چل رہا ہے۔ لیکن اس میں میرا اپنا خیال یہ ہے کہ جب یہاں سے یہ امریکن چلے جائیں گے، نہ گل بہادر نے ہتھیار ڈالنے، نہ وہ ملا نذیر کے گروپ نے ہتھیار ڈالنے۔ جب ان کے پاس اتنی طاقت ہوگی تو یا تو یہ افغان طالبان کے ساتھ مل کر اگر وہ کابل لینا چاہتے ہیں یا لڑائی کرنا چاہتے ہیں ان کے ساتھ جائیں گے، ورنہ یہ وہی کام کریں گے جو کہ ٹی ٹی پی نے پہلے کیا ہوا ہے کہ جی ہم طاقت کے زور پہ اس علاقوں پر حکومت کریں گے۔ تو باقی جو وہ دوسرے ہیں حقانی، یہ حقانی آپ یہ یاد رکھیں، حقانی جلال الدین 1974 سے نارتھ وزیرستان میں رہ رہا ہے، اس کے بچے ادھر پیدا، اس کی شادیاں وہیں ہوئی ہے۔ 9/11 کے بعد اس کو بولا گیا کہ جی ہم نے چینج ہو گئے، تم ابھی ہماری سرزمین سے نہیں لڑ سکتے ہو۔ لیکن آپ خود دیکھیں گے کہ ہم حکیم اللہ ہے اس کو وہاں نہیں پکڑ سکتے، تو حقانیس کو اگر ہم پکڑنا بھی چاہیں تو یہ نہیں ہے کہ ہم ان کو اتنی آسانی سے پکڑ تو سکتے۔ یہ سب پھر یہی بریک کے بعد ہم یہی پوچھیں گے کہ کیا ہمیں امریکہ اس پہ مدد دے سکتا ہے، اور پھر افغانستان جو کہ بالکل الگ چل رہا ہے، جس پہ محمد ایجنسی کے جو تحریک طالبان ہے، سنا ہے کہ وہ افغان گورنمنٹ کے انفلوئنس میں ہیں، تو کیا پھر اس کے لیے پاکستان کو واقعی ریوزٹ کرنی پڑے گی؟ اپنی ساری پالیسی کرنا کیسے ہے، گھر کو اپنے ان آرڈر کیسے کرنا ہے؟ ایک بریک، اس کے بعد اس پہ بات کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک ناظرین، ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور ہم بات کر رہے تھے کہ اپنا گھر ان آرڈر کیسے کرنا ہے اب بھی، کہ ایک طرف ہماری مشرقی سرحدیں غیر محفوظ ہے، مغرب ہمارا غیر محفوظ ہے، ایرانین بارڈر کے اوپر ٹینشن ہے، بڑھ رہی ہے، تو ہم نے کرنا کیا ہے، ہم کدھر دیکھیں اور کیا کریں؟ متین بھائی، آپ سے یہی سوال کرنا چاہ رہی ہوں کہ یہ جتنے بھی دورے تھے یا سعودیز کے ساتھ تھے، جو بھی ان کے سینٹ کام والے آئے، آپ کو کیا لگا کہ پاکستان اس وقت پرو سعودی عربیہ پالیسی اختیار کر رہا ہے، اس کے نقصانات بھی ہوں گے، ہمارے اندر کیا اس کا اثر پڑے گا؟ جی بالکل، خبر اس میں یہ ہے، بالکل اثر پڑے گا۔ اس وقت چونکہ امریکہ اور ایران کے درمیان خاصے مذاکرات ہو چکے ہیں، اب اس ساری صورتحال میں سعودی عرب اپنے آپ کو تنہا دیکھ رہا ہے، اور وہ پاکستان اور افغانستان کے اندر اپنا رول بڑھانا چاہ رہا ہے، ایران کو وہ کارنر کرنا چاہ رہا ہے۔ سینٹ کام کے کمانڈر آئیں اور انہوں نے افغانستان کے حوالے سے پاکستان سے بات چیت کی۔ امریکنوں کو پرابلم ہے، بائیلیٹرل سیکیورٹی ایگریمنٹ پہ کرزئی صاحب سائن نہیں کر رہے، اب وہ اس انتظار میں کہ اس کے بعد اگلی گورنمنٹ آئے، ان سے اس معاہدے پر سائن کروائے جائیں۔ اس کے بعد پاکستان کا بھی کردار ہے، پاکستان نے ان کو کہا ہے کہ آپ کچھ مہینے کے لیے جو ہے وہ فورسز کا وڈرال جو ہے اس میں تاخیر کریں، اور اس حوالے سے بھی بات چیت ہوئی ہے۔ پاکستان کا اس میں یہ کہنا ہے کہ اگر امیڈیٹلی فورسز کا وڈرال ہو جاتا ہے تو افغانستان شدید خانہ جنگی کی لپیٹ میں ہوگا۔ ابھی وہاں کی سیکیورٹی فورسز میں اتنی کیپیسٹی نہیں ہے ٹو ہینڈل سیکیورٹی سچویشن، تو یہ بات بھی سینٹ کام کے کمانڈر کے ساتھ ہوئی ہے۔ پاکستان کے اندر سعودی عرب اپنا انفلوئنس بڑھانا چاہ رہا ہے، اور اسٹریٹجک اور ڈیفنس کوآپریشن کے معاہدے طے پائیں، اور دوسری بات ہے یکسر پاکستان نے شام کے اوپر اپنا موقف تبدیل کیا ہے۔ تو یہ ساری جو چیزیں، اس سے یہ لگ رہا ہے کہ سعودی عربیہ اور امریکہ جو ہیں وہ ایک پیج پہ ہیں، اور سعودی عربیہ جو ہے وہ امریکن لائن کو ٹو کر کے پاکستان اور اچھا، اس کا افغانستان کے مطلب ہے اندر ٹوٹل ہم طارق صاحب ہم مطلب کوئی ٹھیک نہیں کر رہے چیزیں، ہم ساری ادھر ہی لے کے۔ آپ نے کہا تھا نا کہ گڈ بیڈ طالبان، اصل میں معاملہ طالبان کا نہیں ہے، ایک ریاستی پالیسی کا ہے، اور اس کو انگریزی میں کہتے ہیں ریاست کی حیثیت سے وی ڈونٹ نو ویدر وی آر کمنگ اور وی آر گوئنگ۔ ایران، عرب اور عجم کا مسئلہ تو تھا ہی، ہم نے تو ترکی کو بھی بیچ میں لے آئے، اس کو وہ اتنا بڑا فیکٹر ہے ٹرکش، اور یہ ایک سیولائزیشنل بیٹل چل رہی ہے ان ایریاز کے اندر۔ یہ شیعہ سنی نہیں ہے، یہ عرب اور عجم ہے، اور بیچ میں ترکی کا ایک اپنا انفلوئنس ہے۔ ہم نے ہر کسی کے ساتھ ایک سیپریٹ اور کنٹراڈکٹری ڈیل کی ہوئی ہے۔ سعودیز کو ہم نے ایک چیز کمٹ کی ہوئی ہے، ٹرکس کو ہم نے ایک چیز کمٹ کی ہوئی ہے، ایران کے ساتھ ہم نے ایک اور معاملہ چلایا ہوا ہے، ہندوستان کا انہوں نے بتا دیا، افغانستان کے ساتھ ہم برابر میں کھڑے ہیں کارزائی صاحب، اور پھر واپس آتے تو پتہ چلتا ہے کہ جو پاکستان کے اوپر دو تین بڑے اٹیک کرنے والے گروپ ہیں، خراسانی سمیت اور فضل اللہ، وہ افغانستان کے اندر موجود ہیں۔ تو اس ریاست کو علم نہیں ہے کہ اس ریاست نے کرنا کیا، جو اوورال پرسپیکٹو کی بات کر، اور حکومت کا تو آپ نہ ہی پوچھے تو بہتر ہے۔ ان کا خیال ہے، اور کچھ اتنا غلط خیال بھی نہیں ہے، کہ پاکستان کی قوم کی چونکہ جو میموری ہے نا، وہ
پٹی کی تبدیلی کے ساتھ تبدیل ہو جاتی ہے. جب آپ پٹی تبدیل کرتے ہیں نا خبر کی تو میموری بھی تبدیل ہو جاتی ہے. تو ان کا خیال ہے کہ ہم نے جو پچھلے 8 مہینے جھک ماری ہے اس ملک کے اندر ٹاکس کے نام کے اوپر, یا آپریشن نہ کر کے یا آپریشن کر کے بھی ایک طرف سے آتھرائز بھی کیا ہوا ہے ٹارگیٹڈ آپریشن اور ٹاکس بھی کر رہے ہیں, لوگ بھول جائیں گے, لوگ یقیناً بھول بھی جائیں گے, لیکن آپ کی ڈائریکشن درست نہیں ہوگی. یہ ڈیبیٹ کہاں پہ ہو رہی ہے؟ سینٹ پہ ہو رہی ہے نہیں ہو رہی ہے؟ پارلیمنٹ میں نیشنل اسمبلی میں ہو رہی ہے نہیں ہو رہی ہے؟ وزیر اعظم صاحب نے وہ جو نیشنل سیکورٹی کاؤنسل کمیٹی ٹائپ کو بنائی تھی اس کا کبھی کوئی اجلاس بلایا ہے نہیں بلایا ہے؟ کوئی اسٹریٹجی ابھی تک کہاں پر اسٹریٹجی ہو رہی ہے؟ ایگزیکٹلی یو ول گیٹ این آنسر ان نو. کسی جگہ پر اس کا جو مطلب ہے طلعت صاحب, اسد صاحب کہ جو طلعت صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہماری جو پالیسی ابھی بھی ملٹری کے ہاتھ میں ہے, جو ہم پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ میں کہتے رہے وہاں فوج کے ہاتھ میں ہماری فارن پالیسی بھی اور ہماری جو باقی اسٹریٹجیز ہیں وہ بھی. تو کیا آپ ایگری کریں گے پھر پولیٹیکل گورنمنٹ کو بلیم کیوں کر رہے ہیں ساری بات؟ نہیں, میں تو یہ بولتا ہوں کہ جو جنگ ہو رہی ہے, جو کہ لڑائی ہو رہی ہے, اس کی پالیسی جو ہے ان کے پاس ہے, لیکن وہ حکومت سے آرڈر ابھی لیتے ہیں, پہلے ہو سکتے ہیں نہ لیتے ہوں. اچھا ابھی آرڈرز لیتے ہیں؟ نہیں, انتظار کر رہے ہیں تاکہ یہ ایئر اسٹرائک تو سنا ہے پرائم منسٹر نے الاؤ کیا تھا اس سے پہلے بھی, تاکہ وہ اونرشپ اس کے لیے. باقی ان کی اپنی اسٹریٹجی ہے, یہ بغیر اسٹریٹجی کے یہ جنگ تو نہیں لڑے نا کسی طریقے سے. تو جو ہے نا وہ انہوں نے فیصلہ کیا ہوا ہے کہ ہم کہاں سے شروع کریں گے, نیچے کیسے آئیں گے, ساؤتھ میں کیسے جائیں گے, ممن میں پہاڑ پہ کیوں چڑھیں گے. تو کچھ اسٹریٹجک لیول پہ انہوں نے ڈیسائیڈ کیا ہوا کہ ہم نے یہ علاقے سے کیسے لینے گے, اور ٹیکٹیکل لیول پر وہ نیچے وہ اپنے فیصلے کرتے ہیں. تو فوج کے پاس میرا اپنا خیال یہ ہے کہ ان کی اسٹریٹجی تو ہے. مستقبل میں آپ کو کیا نظر آ رہا ہے اس مستقبل میں میں کہتا ہوں کہ نارتھ وزیرستان انہوں نے امریکہ کے جانے سے پہلے نہ لیا تو بعد میں ان کے لیے بہت مشکل ہو جائے گا. یہ ان کا بیس بن جائے گا, کلیئر کرنا پڑے گا. یہ تو آپ نے لینا ہے. ابھی آپ کے لیے وہ اور لوگ بھی ہیں, پوری دنیا ادھر تو پھر اس فوکس کا پولیٹیکل امپیکٹ تو ہوگا ہمارے یہاں امریکہ کے نام پہ. تو ہم کچھ بھی آپ کو پتہ ہے ٹائمنگ جس طرح ہم سارے کہہ رہے ہیں, ٹائمنگ بہت امپورٹنٹ ہے کہ جس طرح 8 مہینے آگے ضائع کر دیے ہیں, مزید مہینے ضائع کرنے جو اس گفتگو میں جو ضائع کر رہے ہیں یہ بہت ہی کروشل ہیں. وہ اس لیے بھی خارجہ اس کے حوالے سے بھی ٹھیک ہے, پتہ نہیں کہیں ڈیبیٹ ہو رہی ہوگی, ہمیں نظر نہیں آتا. ہم آپ کا فارن منسٹر ہے ہی نہیں ہے. فارن آفس سے ہمیں اطلاعیں ملتی ہیں کہ 2 جو وہاں بڑے رکھے ہوئے وہ آپس میں لڑتے رہتے ہیں. پرائم منسٹر کے کچن کیبنٹ میں ہمیں کوئی اس طرح کا آدمی یا عورت نہیں نظر آتی ہے جو کہ نظر آئے جو خارجہ امور کا بڑا ایکسپرٹ ہوئے, جس کے ہمیں پتا ہو کہ ان کے یہ خیالات ہیں. اور پارلیمنٹ کو بالکل سینٹ کے اندر کیا کسی آج تک کسی ڈیبیٹ کے اوپر کانفیڈنس میں لیا ہی نہیں گیا. یہ ڈیبیٹ غائب ہے. ملک اس وقت جو خطے میں تبدیلیاں آ رہی ہیں اس کے متعلق نہیں ہمیں بتا رہا کہ اس کا ماڈل کیا ہے, ہماری لارجر پالیسی کیا ہے, ہمیں سارے اس کے اندر کرنا کیا چاہ رہے ہیں. اسی طرح ہی داخلی اندر وہی کنفیوژن ہے کہ ہمیں اگر یہ ہر محلے میں ہر جگہ پہ یہ لڑنی ہے تو اس کا ایک اعلان کرنا پڑے گا اور سب کو ساتھ لے کے چلنا پڑے گا. اور یہ کراچی میں بھی ہے معاملہ, کراچی میں بھی کرنا پڑے گا. پنجاب کے اندر بھی ابھی تک جو دباؤ ہے, ہمیں وہ لوگ جو کہ ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں وہ کھلے پھرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, پتہ نہیں چلتا کون کس کی طرف ہے. ٹیلی ویژن کے اوپر جو اکثر لوگ آتے ہیں وہ سارے ایک ہی گروپ کے آتے ہیں, وہ دیکھنے میں لگتا ہے کہ ایک دوسرے کے مخالف ہیں, ادھر بھی وہی ہے ادھر بھی وہی ہے, وہ ایک ہی جیسی باتیں کر رہے ہیں. آپ کی وجہ سے دو صرف نکات. ایک, میں نے یہ نہیں کہا کہ جو فیصلہ سازی ہے وہ آرمی کے ہاتھ میں. میری کنٹینشن ہمیشہ سے یہ رہی ہے کہ آپ نے جتنے فیصلے کرنے ہوتے ہیں اپنی مرضی کے وہ تو آپ جھٹ سے کر لیتے ہیں. جس چاپک دستی کے ساتھ آپ نے پنجاب کا گورنر لگایا ہے یا نجم سیٹھی کو لگایا ہے یا اپنی من پسند کے بندے لگائے ہیں یا جہاں پر نہیں لگایا فارن منسٹر کا, اسی تدبر کا آپ اظہار دوسرے معاملات میں کیجئے. آپ نہیں کرتے, یو آر پیرالائزڈ, آپ افلوج حالت میں. نمبر 2, میں نے یہ بالکل نہیں کہا کہ آپ آپریشن کریں. میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ کوئی لائے عمل تو بنائے نا. ٹاکس کرنے کا بھی طریقہ ہوتا ہے نا. 8 مہینے جوک. اور ایک پوائنٹ میں بتا دوں, یہ بھی کافی نہیں ہے کہ وزیر اعظم صاحب صرف آتھرائز کر دیں اور ہمیں بالواسطہ طور پہ پتہ چلے. دیکھیں, بطور صحافی ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ اگر آپ ڈرونز وہاں پر لگا رہے ہیں ریکانیسنس کے لیے اور F-16 سے سٹرائک کر رہے ہیں تو کس لیگل فریم ورک کے اندر آپ آپریٹ کر رہے ہیں. دیکھیں, یہ بہت بڑے ایشوز ہوں گے. ریاست اپنی سرزمین کے اوپر بھی جب فورس استعمال کرتی ہے, اور بریگیڈیئر صاحب ہمیں بتا پائیں گے, اس کی باقاعدہ پراپر آتھرائزیشن ہوتی ہے, اس کے اوپر بعد میں کیسز بن سکتے ہیں, اور یہ بڑے مائنیوٹ چیزیں ہیں. اٹس ناٹ اے جوک.
कल कोई इशू बन सकता है अनफॉर्चुनेटली इट इज बीइंग ट्रीटेड एज अ जोक। ये थराइज हुआ है और अभी तक वो कैंसिल नहीं हुआ है। ये जो फाटा और केपी में जो ऑपरेशन थे वो 2009 में, लेकिन फोर्स आपको कैलिब्रेट करना होता है ना जी, वो आपको फोर्स कैलिब्रेट करना होता है, उसकी ऑथराइजेशन सेपरेट होती है। हम यही कह रहे हैं कि लार्जर ओवर आर्चिंग पॉलिसी आएगी जिसके अंदर कानूनी मामले, सियासी मामले, अस्करी सारे देखने पड़ेंगे। एग्जैक्टली, बहुत बहुत शुक्रिया। जो भी इस वक्त पॉलिसीज बन रही हैं और इसका जो भी इसके असरात मुरतब होंगे, इसका जो भी बैकलैश होगा वो शहरों के अंदर होगा, आवाम को एतमाद में लेना होगा, आवाम को बताना पड़ेगा, हुकूमत को अपनी एक पॉलिसी के तहत सामने आना पड़ेगा। जैसे सवात ऑपरेशन में 3Ds की पॉलिसी आई थी, कोई समझ आ रही थी कि क्या करना है गवर्नमेंट ने, क्या हुकूमत उसके लिए बिल्कुल वाजे है, क्लियर है आवाम को एतमाद में लेने के लिए, और इस ऑपरेशन की ऑनरशिप के सिलसिले में, क्योंकि जब तक ये नहीं होगा तब तक आवाम का फैसला उनके हक में नहीं होगा। सबने कि अब तक अपने फैसले, लेकिन अब करना पड़ेगा फैसला आवाम का।